हुज़रान मोहतरम, मेरे अज़ीज़ दोस्तों और मेरे मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, जैसा कि शब बारात करीब है, इसी मुनासबत से मैंने आज की वीडियो बनाई है। इसके फ़ज़ाइल आपको गोशगुजार कराना चाहता हूँ। शेर खुदा हज़रत अली करमुल्लाह वजह फरमाते हैं कि हमारे आपके आका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब निस्फ़ शाबान यानी 15 शाबान की रात आए तो रात को जागो और नमाज़ पढ़ो और दिन को रोज़ा रखो। क्यों? इसलिए कि अल्लाह पाक इस रात को गुरूब आफ्ताब के वक्त से ही आसमान दुनिया पर तजल्ली फरमाता है और इरशाद फरमाता है, क्या कोई है इस्तग़फ़ार करने वाला कि मैं उसकी मग़फ़िरत कर दूँ? है कोई रिज़्क़ मांगने वाला कि मैं उसको रोज़ी दूँ? है कोई गिरफ्तार बला कि मैं इसको बला से निजात दे दूँ? ये सदाए आम इसी तरह जारी रहती है यहाँ तक कि सुबह सादिक हो जाए। इब्न माजा शरीफ की रिवायत है। ये सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि शाबान की 15वीं यानी शब बारात को अल्लाह पाक आसमान दुनिया पर अपनी ख़ास तवज्जो मबज़ूल फरमाता है, मगर मुशरिक और कीना परवर के अलावा सबको बख्श देता है। हमारे हज़रत गौसुल आज़म सैयद मीर मोइनुद्दीन शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ये वो रात है जिसमें अल्लाह पाक अपनी रहमत के दरवाज़े 3 बार खोलता है और हर उस शख्स को जो मुशरिक ना हो रात में बख्श देता है, मगर जादूगर, सूदखोर, शराबी और ज़ानी को इस रात में भी नहीं बख्शता जब तक कि वो सच्ची पक्की तौबा ना कर ले। अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि एक रात मैंने आका को बिस्तर पर ना पाया तो तलाश के लिए निकली। बस मैंने आपको मदीना के कब्रिस्तान जन्नतुल बकी में पाया। वजह पूछी तो आका ने इरशाद फरमाया कि मेरे पास जिब्रील तशरीफ़ लाए और अर्ज़ किया कि आज निस्फ़ शाबान यानी 15 शाबान की रात है। इस रात में अल्लाह पाक इतने लोगों को जहन्नुम की आग से निजात देगा जितने के बनु कल्ब की बकरियों के बाल हैं, यानी बालों से ज़्यादा। मगर चंद बदनसीब शख्स ऐसे हैं जिनकी तरफ इस रात में अल्लाह पाक नज़र इनायत नहीं फरमाएगा, यानी मुशरिक, कीना परवर और रिश्तेदारी काटने वाला, कता रहमी करने वाला, शराबी, जादूगर और गैब की खबरें बताने वाला। बस शब बारात इस रात में अल्लाह पाक की इबादत करें और खूब दुआएं मांगे। गुनतुत तालिबीन में है कि हमारे गौस आज़म हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि शाबान की 15वीं रात को सफ़र करने वाले सफ़र को निकलते हैं और उनका नाम दफ्तर हयात से काट दिया जाता है। कई लोग शादी करते हैं और उनके नाम मौत के दफ्तर में लिख दिए जाते हैं। इस रात में कई कफन धुल गए और कफन वाला बाज़ार में बेखबर फिर रहा है। इस रात में कई कब्रें खुद गई और कब्र वाला अपने ऐश व याशी में मस्त है। इस रात में कई मकान बन गए और मकान वाले की मौत करीब आ गई। इस रात में कई आदमी मुल्क चाहते हैं और तबाही व बर्बादी और हलाकत उनके लिए ज़ाहिर हो गई। गोया इस रात में इंसान की तकदीर और उसकी ज़िंदगी मौत के लम्हात कलमबंद कर लिए जाते हैं। ये रात सैर करने में, आतिशबाजी में वक्त बर्बाद करने वाली नहीं है, बल्कि किस लिए खुदा उन कुद्दूस से अपने लिए रहमत व आफियत तलब करने वाली रात है ये। अब मैं आपको इस रात के मुताबिक हदीस से सुनाना चाहता हूँ। हमारे माशरे में लोग शब बारात के हवाले से इफरात व तफरीत का शिकार हैं। कुछ लोग तो सिरे से उसकी फजीलत ही ये कायल नहीं है, मानते ही नहीं हैं इस रात, बल्कि उसकी फजीलत से मुतालिक तमाम अहादीस मुबारका को ज़ईफ़ या मौजू समझते हैं।
جبکہ بعض لوگ اس کی فضیلت کے تو قائل ہیں، لیکن انہوں نے بہت ساری رسومات و بدعات کو بھی اس رات کی عبادت کا ایک حصہ بنا لیا ہے۔ یہ دونوں فریق راہ اعتدال سے دور ہیں۔ 15 شعبان کی فضیلت کے بارے میں راہ اعتدال یہ ہے کہ اس بارے میں تقریباً 10 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین۔ نمبر 1 صدیق اکبر رضی اللہ عنہ، نمبر 2 شیر خدا حضرت علی مرتضیٰ، نمبر 3 امی عائشہ، نمبر 4 حضرت معاذ بن جبل، نمبر 5 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، نمبر 6 حضرت عوف بن مالک رضی اللہ عنہ، نمبر 7 حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ، نمبر 8 حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ، نمبر 9 حضرت ابو صلبہ الخشنی رضی اللہ عنہ، نمبر 10 حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایات مروی ہیں، جن میں کچھ تو سند کے اعتبار سے انتہائی کمزور درجے کی ہیں، اور کچھ روایات کم درجے ضعیف ہیں، اور بعض حدیث حسن درجے کی ہیں۔ محدثین کے اصول کے مطابق مجموعی اعتبار سے ان احادیث کے تمام طرق ملانے سے ان احادیث کا مضمون صحیح لغیرہ بن جاتا ہے۔ اور اگر تمام طریق ضعیف مان لیے جائیں تب بھی محدثین کے قواعد کے مطابق یہ احادیث حسن لغیرہ کے درجے تک پہنچتی ہیں۔ ان روایت میں سے چند روایت کو ذکر کیا جاتا ہے، میں آپ کو سناتا ہوں۔ روایت نمبر 1 معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کی روایت۔ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آقا نے ارشاد فرمایا، اللہ پاک نصف شعبان کی رات اپنے بندوں پر نظر فرماتا ہے، پھر مشرک اور مسلمان بھائی سے دشمنی رکھنے والے کے سوا تمام مخلوق کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ حضرت ابو صلبہ کی روایت۔ حضرت ابو صلبہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب نصف شعبان کی رات ہوتی ہے تو اللہ پاک اپنی مخلوقات کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، پس تمام مخلوق کو بخش دیتے ہیں اور کافروں کو ڈھیل دیتے ہیں، اور بغض رکھنے والوں کو ان کے بغض کے ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، یہاں تک کہ وہ اس کو ترک کر دیں۔ بیکی شریف کی روایت ہے۔ نمبر 3 حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی روایت۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ پاک نصف شعبان کی رات اپنے بندوں پر نظر فرماتا ہے، پھر مشرک اور مسلمان بھائی سے دشمنی رکھنے والے کے سوا ساری مخلوق کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ سنن ابن ماجہ شریف کی روایت ہے یہ۔ نمبر 4 امی عائشہ کی روایت۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے ایک رات آقا کو غائب پایا تو میں آپ کی تلاش میں باہر نکلی تو کیا دیکھتی ہوں کہ آپ جنت البقیع قبرستان میں۔ آقا نے استفسار کے طور پر فرمایا، عائشہ کیا تم ڈر رہی تھی کہ اللہ اس رسول تم سے خیانت کرے گا؟ میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، میرا گمان تھا کہ آپ اپنی کسی اور بیوی کے پاس تو نہیں چلے گئے۔ آقا نے فرمایا، اللہ پاک 15ویں شعبان کی رات کو آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ تعداد میں لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے۔ ترمذی شریف کی روایت ہے۔ نمبر 5 حدیث حضرت علی کرم اللہ وجہ، شیر خدا حضرت علی مرتضیٰ سے روایت ہے کہ آقا نے ارشاد فرمایا، جب نصف شعبان کی رات آئے تو اس رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو۔ اس رات میں اللہ پاک سورج کے غروب ہوتے ہی پہلے آسمان پر نزول فرما لیتا ہے اور صبح صادق طلوع ہونے تک کہتا رہتا ہے، کیا کوئی ہے مجھ سے بخشش مانگنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں؟ کیا کوئی ہے روزی طلب کرنے والا کہ میں اس کو رزق دوں؟ کیا کوئی کسی بیماری یا مصیبت میں مبتلا ہے کہ میں اسے عافیت عطا فرما دوں؟ ہمارے مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں کہ واقعہ یہ ہے کہ شب برات کے بارے میں یہ کہنا بالکل غلط ہے
کہ اس کی کوئی فضیلت حدیث سے ثابت نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ 10 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین سے احادیث مروی ہیں جن میں اس رات کی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے۔ ان میں بعض احادیث صنعت کے اعتبار سے بے شک کچھ کمزور ہیں۔ ان حدیث کے کمزور ہونے کی وجہ بعض علماء نے یہ کہہ دیا کہ ان حدیث کے کمزور ہونے کی وجہ سے بعض علماء نے یہ کہہ دیا کہ اس رات کی فضیلت بے اصل ہے، لیکن حضرات محدثین اور فقہاء کا یہ فیصلہ ہے کہ اگر ایک روایت صنعت کے اعتبار سے کمزور ہو لیکن اس کی تائید بہت سی حدیث سے ہو جائے تو اس کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ لہٰذا جس رات کی فضیلت میں 10 صحابہ کرام سے روایت مروی ہوں اس کو بے بنیاد اور بے اصل کہنا بالکل غلط ہے۔ اللہ پاک ہمیں اس رات کی قدردانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ پاک کہنے سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کیجئے میرے ویورز، اور چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اسے اپنے دوستوں میں شیئر کیجئے تاکہ ایک نورانی ماحول پیدا ہو اور اللہ ہم سے خوش ہو جائے، کیونکہ ہمارا اس دنیا میں آنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔